شہر حیدرآباد کے کلسومپورہ پولیس اسٹیشن حدود میں مقیم دیگر ریاستوں سے تعلق رکھنے والے افراد اور خاندانوں کی نشاندہی کرتے ہوئے کلسومپورہ پولیس کی جانب سے راشن اور سبزیوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ کلسومپورہ پولیس نے ایسے افراد سے اپیل کی ہے کہ وہ لاک ڈاؤن سے پریشان ہو کر اپنے ریاستوں یا گاؤں کو جانے کے بجائے یہاں اطمینان سے رہے۔ ان کے کھانے اور پینے کا انتظام پولیس خود کرے گی۔ آج کلسومپور ایریا میں محمد امین ایم پی فیملی، ان کا بیٹا پورا ملا کے ہمارے ایریا میں جو جو یو پی کا، مدھیہ پردیش کا، جے پور کا، کرناٹکا کا، بہار کا، جو بھی لیبر کام کرنے کا حیدرآباد کے ادھر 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 ٹیمپرری گھر کرائے کے لیے کچھ میں رہ رہا، ان لوگوں کو کھانا کا انتظام کے لیے امین اس کا فیملی پورا ایم پی فیملی ملا کے پورا لوگوں ایک ایک فیملی کے لیے 9 آئٹمس ملا کے جب غریب لوگوں کو، جتنے بھی غریب لوگ آئے اور کچرا اٹھانے والا کو، ان لوگوں کے گھروں پہ گھر گھر پھر کے ان لوگ جو بھی غریب ہے ان لوگوں کو بانٹا ہوا ہے۔ گزارش ہے آپ لوگوں کدھر ہی بھی بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں کو بولے تو جتنا بھاگے تھے اتنا یہ کرونا وائرس پیچھے پڑتا، وہ ڈر آپ لوگ نکال دو۔ کھانے کے لیے آپ لوگ 24 آورس ہم لوگوں کو فون کر دیے تو، خالی جگہ بول دیے تو کھانا انتظام ہم لوگ کر دیتے۔